کراچی کینٹ اسٹیشن سے پہلی عید اسپیشل ٹرین 814 مسافروں کو لے کر پشاور کے لیے روانہ ہوئی۔ ریلوے حکام کے مطابق عید کے لیے 4 خصوصی ٹرینیں چلائی جائیں گی۔ انجن جو نیا والا اس میں لگایا گیا ہے تاکہ گاڑی جو ہے ٹائم پہ اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ سکے، اور باقی پانی اور لائٹنگ وغیرہ پنکھوں وغیرہ کا بھی انتظام کیا گیا ہے کہ مسافروں کو مشکلات نہ ہو۔ پولیس حکام کے مطابق عید اسپیشل ٹرینوں کی سیکیورٹی کے لیے بہتر انتظامات کیے گئے ہیں۔ آئی جی صاحب کی طرف سے خصوصی ہدایت کے مطابق ہم نے جو ہے اس سیکیورٹی ڈیوٹی کو بڑھا کر لگایا۔ اس میں کمانڈو بھی تعینات کیے گئے ہیں اور سفید پارچات میں بھی ملازم لگائے گئے ہیں جو کہ ہر بوگی کے اندر ہوں گے اور مسافروں کی پوری سیکیورٹی کا خیال رکھیں۔ دوسری جانب مسافروں کا کہنا ہے کہ اسپیشل ٹرین چلانا اچھا اقدام ہے، مگر ٹرین میں سہولیات کا فقدان ہے۔ یہاں کوئی بکنگ نہیں ہے، نہ کوئی سہولیات ہے، بس ایسے ہی کہہ رہے جیسے جانا بیٹھ جاؤ بھیڑ بکریوں کی طرح۔ شکریہ آپ لوگوں کا، میڈیا کا بھی، گورنمنٹ کا بھی کہ جو اس نے اسپیشل ٹرین چلائی، انہیں سیٹیں نہیں مل رہی۔ بکنگ تو 8 دن سے ہوئی ہے، بولا اسپیشل ٹرین چلا رہے ہیں ہم لوگ۔ عید کے موقع پر 4 اسپیشل ٹرینیں چلائی جا رہی ہیں، جبکہ کرایوں میں بھی 33% کمی کی گئی ہے۔